بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. انتہائی افسوس کے ساتھ کل تک جو ہماری بزم میں تھے، کل تک جو ہماری بزم کی زینت تھے، جو عزاداری سید الشہداء علیہ السلام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے تھے، کل تک جنہوں نے اتنی خدمات انجام دی تھی، جن سے صرف متحدہ عرب امارات کے مومنین ہی نہیں بلکہ دوسرے ممالک میں بھی ان کی خدمات کا ذکر ہوتا تھا، مرحوم صابر حسین صاحب جن کا تعلق پاکستان کی سرزمین سے تھا اور انہوں نے 30 سال سے زیادہ شارجہ امام بارگاہ علی رضا صلوات اللہ وسلم علیہ میں خدمتیں انجام دیں، اور انہوں نے 30 سال پہلے جب امام بارگاہ میں مجالس کا سلسلہ شروع کیا تو چند آدمیوں پر یہ مجالس مشتمل تھی. آج ماشاءاللہ ہزارہا افراد اس امام بارگاہ سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس امام بارگاہ سے پیغام امام حسین علیہ السلام کو سنتے ہیں. بڑے افسوس کی بات ہے کہ مرحوم صابر بھائی کو کل ان کے وطن میں بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا گیا. ہم اس موقع کے اوپر تمام مومنین کو اور ان کے لواحقین کو تعزیت اور تسلیت پیش کرتے ہیں اور پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں. پروردگار بحق محمد اور آل محمد، یا اللہ تجھے واسطہ ہے حضرت باب الحوائج ابو الفضل العباس علیہ السلام کا، خدایا تجھے واسطہ ہے ائمہ معصومین علیہ السلام کا، یا اللہ ان کی مغفرت فرما اور انہیں جوار معصومین علیہ السلام میں جگہ عطا فرماؤں.